لائن لگی ہوئی ہے بہت زیادہ، ایکچولی ہر کوئی اندر جانا چاہتا ہے تو تھوڑا سا پیشنٹ کرنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ انہوں نے اپائنمنٹ سسٹم کیا تھا، اپائنمنٹ کے مطابق ہی ان کو نمبر آف پرسن ایشو کرنے چاہیے تھے، لیکن یہاں پہ بہت زیادہ دکم دکھی ہے، بچوں کا تو علاوہ بھی نہیں ہے۔ ابھی اس پوائنٹ پہ یہ لوگ چیک کرتے ہیں جن کے اپائنمنٹس ہیں، ان کو ہی الاؤ کرتے ہیں۔ ادھر ادھر بٹھا ہی رکھا اور اب ہم جا رہے ہیں اندر۔ یہ گیٹ ہے 39، النساء گیٹ۔ یہ ہے ریاض الجنہ ایریا، جہاں پہ لوگ نفل ادا کریں گے۔ ٹھنڈا پانی ہے اور یہ ہے ریاض الجنہ۔ یا اللہ تو ہر مصیبت مشکلات دور فرما۔ وصلت ولا لسه؟
पर्दा लगा रहे हैं। يلا يا شيخ حجي مبارك الله سلمت الساجر. السلام عليكم يا سيدي. السلام عليكم. الباقي جيت ہم لوگ باہر نکل آتے ہیں. السلام عليكم. تو گائز یہ تھا تو گائز یہ تھا ریاض الجنہ کا ٹور. شروع میں تھوڑا سا بہت ٹف تھا, بہت دکم دکے تھی اور کافی دیر تک ویٹ بھی کرایا, لیکن پھر انتظار کا پل اچھا ہوا. ہم لوگوں نے عشاء کی نماز وہاں پہ ادا کی, نوافل ادا کیے اور اللہ بھی آپ لوگوں کو بھی توفیق عطا فرمائے. آمین.